پینگڑ رحمت والا اور تلاں والا روڈ عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ جگہ جگہ گہرے کھڈے پڑنے سے ٹریفک کی آمد و رفت میں لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ حسین گڑھ اور اطراف کی سڑکیں عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی۔ متعدد مقامات پر گہرے کھڈوں کی وجہ سے حادثے رونما ہوتے رہتے ہیں، مگر انتظامیہ نے معنی خیز خاموشی اختیار کر رکھی ہے۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے نوٹس لے کر سڑکیں مرمت کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ رائے احمد 62 نیوز شیرگڑھ۔ ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز، آپ کے فیورٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف یوٹیوب پر۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔